أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة بقرة آيات نمبر 265 کا ترجمہ. ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله تثبيتا من أنفسهم. اور جو لوگ اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے اور خلوص سے نیت سے اپنا مال خرچ کرتے ہیں. ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم. اور جو لوگ اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے اور خلوص نیت سے اپنا مال خرچ کرتے ہیں. كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين. ان کی مثال ایک باغ کیسی ہے جو اونچی جگہ پر واقع ہو, جب اس پر می پڑے تو دگنا پھل لائے. كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين. ان کی مثال ایک باغ کیسی ہے جو اونچی جگہ پر واقع ہو, جب اس پر می پڑے تو دگنا پھل لائے. فَإِن لَمْ يُصِبْهَا وَابِلٌ فَطَلَّ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ. اور اگر می نہ بھی پڑے تو خیر پھوار ہی سہی, اور اللہ تمہارے کاموں کو دیکھ رہا ہے. فَإِن لَمْ يُصِبْهَا وَابِلٌ فَطَلٌّ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ. اور اگر می نہ بھی پڑے تو خیر پھوار ہی سہی, اور اللہ تمہارے کاموں کو دیکھ رہا ہے. بے شک